اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صلي وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان المبارک کی آمد آمد ہے اور لوگوں کا وقت بھی قیمتی بن جائے، خود ہمارا وقت بھی قیمتی بن جائے، تو اس کے لیے میں نے کورس کا آغاز کیا ہے تفسیر قرآن سے متعلق، اور جو یوٹیوب پہ انشاءاللہ چلایا جائے گا. اس کورس کی خاصیت یہ ہوگی کہ اس میں پہلے کچھ کلاسز ہوں گی جس میں عربی گرامر کا وہ حصہ سکھایا جائے گا جس سے آپ کو قرآن سمجھ میں آئے. میں بہت زیادہ گہرائی میں نہیں جاؤں گا، میں عوام کے لیے بہت آسان انداز میں، بہت آسان مثالوں کے ذریعے عربی کا اتنی عربی آپ کو سکھا دی جائے گی کہ جب آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں تو آپ کو قرآن ہی کی زبان میں سمجھ میں آئے. تو وہ عربی گرامر کا کچھ حصہ چند کلاسز ہوں گی، اس میں وہ کلاسز سیکھنے کے بعد پھر ہم براہ راست تفسیر پڑھنا شروع کریں گے اور قرآن مجید کے پارے پڑھنا شروع کریں گے، اور اس میں پہلے ہم سب سے پہلے 30واں پارہ پڑھیں گے. تو اس میں پھر وہ جو آپ نے عربی گرامر پڑھی ہوگی ان کلاسز میں، وہ پریکٹس بھی ہم تفسیر کے دوران کرتے رہیں گے. تو یہ ہر عمر کے لوگوں کے لیے، مرد اور خواتین کے لیے، بلکہ اس میں اگر وہ بچے جو تقریباً 7 سال سے اوپر کے بچے ہیں، وہ ان کی بھی سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ. یہ تو یہ فیملیز کے لیے، لوگوں کے لیے جو آفس جانے والے لوگ ہیں، اسکول میں پڑھنے والے لڑکے ہیں، یونیورسٹی میں پڑھنے والے لڑکے لڑکیاں، سب کو بہت، سب کے لیے یہ انشاءاللہ آسان کورس ہوگا. تو آپ حضرات اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. اس کا بہت بڑا فائدہ جو آپ کو ہوگا انشاءاللہ کہ اگر آپ یہ کورس کریں گے، اور اس یہ جو عربی گرامر کی کچھ کلاسز میں لوں گا، اس کے بعد جب قرآن کی تفسیر آپ پڑھیں گے جو میں پڑھاؤں گا انشاءاللہ، تو اس طرح سے جب آپ وہ تفسیر سنیں گے اس گرامر کی روشنی میں، اس گرامر کے اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے، تو جب وہ آپ تفسیر کے لیکچر انشاءاللہ پڑھیں گے نا، تو انشاءاللہ آپ کہیں بھی جب قرآن کی تلاوت کریں گے یا سنیں گے، تو آپ کو قرآن عربی میں ہی انشاءاللہ سمجھ میں آئے گا. یہ بہت بڑا فائدہ ہے، اور کہ آپ کو اللہ کا کلام اسی زبان میں سمجھ میں آنا شروع ہو جائے جس زبان میں نازل ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے اللہ تعالیٰ اس کی تکمیل کی مجھے حسن طریقے سے توفیق عطا فرمائے، اور لوگوں کو اس سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. فسٹ رمضان سے یہ کلاسز انشاءاللہ ہم ان کو پبلش کرنا شروع کر دیں گے، اور پہلے رمضان سے انشاءاللہ یہ کلاسز آپ یوٹیوب کے چینل پہ دیکھ سکیں گے. اور ٹائم کیا ہوگا یہ بعد میں اناؤنس کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.